तारीख में पहली बार हुकूमती अरकान असम्बली को बड़े तरक्याती फंड देने की तैयारी। हुकूमती और इत्तेहादी अरकान पर 3 खरब 50 अरब के फंड्स निछावर। हुकूमत ने फंड्स को खुफिया रखने के लिए बजट में ज़रूरी तरक्याती पैकेज का नाम दे दिया। जंग में सड़कों की तामीर के लिए 4 अरब 62 करोड़ मुख्तस कर दिए गए। चनियोट को 3 अरब और टोबा को 2 अरब 50 करोड़ मिलेंगे। फैसलाबाद शहर की गैर कानूनी कॉलोनीज का मुस्तकबिल क्या होगा? डेवलपर्स के खिलाफ कानूनी चाराजोई कैसे होगी? FDA हेडक्वार्टर में आला सतह के इजलास में मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल। गैर कानूनी कॉलोनीज के मालिकान के खिलाफ मुकदमात के इंदराज का फैसला कर लिया गया। DG FDA फैजुल्ला कमोका, शकील शाहिद, फिरदौस राय और चेयरमैन PHA की शिरकत। कोरोना से 24 घंटों में मजीद 4 अमवात, 31 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 17, चनियोट में 7 और झंग में 5 अफराद का टेस्ट मस्बत आ गया। टीचिंग अस्पतालों में हुकूमती अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। हिदायत के बावजूद ENT ऑपरेशन 10 रोज बाद भी शुरू न हो सके। पंजाब हुकूमत की असातिज़ा को वैक्सीनेशन करवाने के लिए 5 जून की डेडलाइन। फैसलाबाद जिले भर के 80% असातिज़ा ने वैक्सीनेशन करवा दी। कमिश्नर फैसलाबाद साकिब मनान का जनरल अस्पताल गुलाम मोहम्मद अब्बास का दौरा। रोजाना 30,000 कोरोना वैक्सीन लगाने का हदफ मुकर्रर कर लिया गया, जबकि कोरोना वैक्सीन के अमल की निगरानी के लिए सूबाई टास्क टीम तश्कील दे दी गई। सूबाई 10 रुकनी टास्क टीम की सरबराही वज़ीर सेहत होंगी। पंजाब हुकूमत का रूरल हेल्थ सेंटर्स में भी वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाने का ऐलान। महकमा तालीम फैसलाबाद में 1 से 8वीं तक के तलबा की डेटशीट जारी कर दी। स्कूल्स में 18 जून से 30 जून तक पेपर्स लिए जाएंगे। हर पेपर के 50 नंबर होंगे, बाकी 50 नंबर छुट्टियों के काम के होंगे। अब तलबा को जारी डिग्रियों में बराबरी होगी। सरकारी यूनिवर्सिटी में यकसा ग्रेडिंग सिस्टम के नफाज का फैसला कर लिया गया। चेयरपर्सन डॉक्टर अफजल अहमद खालिद, वाइस चांसलर की शिरकत। कासिम अली शाह फाउंडेशन के अहदेदारान की भी वर्कशॉप में शिरकत। जंग में महकमा अनहार और रेवेन्यू की जानिब से जायद आबियाना वसूल करने का इंकशाफ हुआ। किसानों का डिप्टी कमिश्नर दफ्तर के बाहर एहतजाज। महकमा अनहार और रेवेन्यू के खिलाफ फट पड़े। कहते हैं कि आबियाना फीस की मद में लाखों रुपए का टीका लगाया गया। बड़ी ईद की तैयारियां शुरू। पंजाब हुकूमत का सूबे भर की मवेशी मंडियां ठेके पर देने का फैसला कर लिया गया। पार्किंग और व्यापारियों से फीकस जानवर फीस की वसूली के अहदाफ मुकर्रर कर लिए गए। ठेकों से हुकूमत को 2 अरब से जायद आमदन मुतवक्के। खतरनाक ड्राइविंग के बायस हादसात में इजाफा। फैसल मूवर से सफर करने वालों के लिए बुरी खबर। फैसल मूवर्स की बसों पर मोटरवे M2 पर सफर की पाबंदी आयद कर दी गई। बसें फैसलाबाद से लाहौर, इस्लामाबाद और पेशावर नहीं जा सकेंगी। मोटरवे पुलिस ने पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फैसलाबाद टाउन कमेटियों के हवाले से अहम खबर। 30,000 आबादी की हामिल कमेटियां बहाल कर दी गई। मामू कांजन, मकवाना और गढ़ महाराजा की कमेटियां बहाल की गई। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का इजलास 7 जून को तलब कर लिया गया। कमालिया में ननी जान बचाकर मिसाल कायम करने वाले मोहम्मद बिलाल को कौम का सलाम। रेस्क्यू एहलकार ने सबके दिल जीत लिए। गुज़श्ता रोज नौमौलूद को दिल की धड़कन बंद होने के बाद DHQ अस्पताल रेफर किया गया। मोहम्मद बिलाल दौरान सफर CPR बच्चे को करता रहा। वालिदैन की जानिब से खिराज तहसीन पेश किया गया। रेस्क्यू एहलकार बिलाल हौसला अफजाई करने पर मशगूल। जंग के खिलाड़ियों के लिए बड़ी खबर। 50 करोड़ की लागत से स्पोर्ट्स विलेज बनाने की मंजूरी दे दी। आइंदा माली साल में फंड मुख्तस होगा। स्पोर्ट्स विलेज में वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन समेत दीगर खेलों की सहूलियात मिलेंगी। महकमा एजुकेशन का CO एजुकेशन टोबा के खिलाफ बड़ा इकदाम। CO महर आसाफ को नाकिस कारकर्दगी की बुनियाद पर ओहदे से हटा दिया गया।
فوری طور پر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا۔ فیصل آباد کے 10 ایس ایچ اوز کے تقرر اور تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ حماد یوسف، علی اکبر، وقاص ہندل، وسیم ساہو ایس ایچ او تعینات کر دیے گئے۔ محمد ناصر، عامر مشتاق، افضل چیمہ، کاشف عمران بھی ایس ایچ او تعینات۔ رانا اصغر، ندیم ہاشمی کو ناقص کارکردگی پر عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری۔ چنیوٹ میں ریسکیو 1122 ہیلپ لائن پر روم کالز کرنے والے باز نہ آئے۔ مئی میں بھی 54,000 میں سے 49,000 سے زائد بوگس کالز موصول ہوئی۔ لائن مصروف رہنے سے ایمرجنسی آپریشن متاثر ہونے لگا۔ ایکسپورٹرز کے لیے خوشخبری، بجلی اور گیس پر سبسڈی برقرار رہے گی۔ وفاقی حکومت کی یقین دہانی۔ چیئرمین ایپٹما شیخ شاہد جاوید نے حکومتی اقدام کو خوشائن قرار دے دیا، جبکہ فیڈمک میں پلاٹ خریدنے والوں کا بڑا مطالبہ منظور کر لیا گیا۔ سی او فیڈمک حافظ احتشام جاوید کی جانب سے خصوصی اقدام، اسپیشل اکنامک زون کی حیثیت حاصل کرنے والوں کے لیے علیحدہ ڈیسک قائم کر دیا گیا۔ ڈی جی سوشل سیکیورٹی پنجاب محمد مظفر محسن کی فیصل آباد چیمبر آمد۔ سینئر نائب صدر چودھری طلعت محمود سے ملاقات کی۔ محمد حسان، میاں ندیم، اظہر حسین، احسان الحق اور حمزہ طارق کی شرکت۔ پنجاب حکومت کی جانب سے صنعت کاروں کو سوشل سیکیورٹی کے مد میں سبسڈی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کا شہر کے مختلف مقامات کا دورہ، خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام کا جائزہ لیا۔ میونسپل کارپوریشن کے عملے کو شہر کی صفائی کے بارے میں ضروری احکامات جاری کیے۔ کہا کہ شہریوں کی شکایات کا ازالہ اولین ترجیح ہے۔ خصوصی افراد کو روزگار سمیت دیگر سہولیات کی فراہمی۔ ڈپٹی کمشنر جنگ فیاض ماحول کی سربراہی میں اہم اجلاس ہوا۔ خصوصی افراد کی بحالی اور احساس محرومی ختم کرنے کے لیے اقدامات زیر غور۔ ٹوبا کے ضلعی چیئرمین اوورسیز پاکستان نوید عالم کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل سنے اور فوری حل کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ ڈپٹی کمشنر عمر جاوید، ڈی ایس پی بہادر بٹی کی شرکت۔ مسائل کی صورت میں اوورسیز پاکستان کے دفتر سے رابطہ کریں۔ چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے قانون انصاف ریاض فتحانہ کی پیر محل آمد انصاف ہاؤس میں عوامی کھلی کچہری لگائی گئی۔ عوام کے مسائل سنے، حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ریاض فتحانہ کا کہنا تھا کہ نئے بجٹ میں عوام کو بہت ریلیف ملے گا۔ جماعت اسلامی پیپلز پارٹی اور ڈسٹرکٹ بار چنیوٹ کی پریس کانفرنس، مولانا شبیر عثمانی چودھری اسلام، سید نور الحسن شاہ کی شرکت۔ سید علی رضا شاہ زیدی اور صدر ڈسٹرکٹ بار ملک فتح شیر کھوکر، صدر پریس کلب شاہد یعقوب چودھری کی شرکت۔ جماعت اسلامی کی جانب سے شہر کے مسائل کو اجاگر کیا گیا۔ سابق سینئر مشیر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری محمد ریاض اور چودھری محمد اعجاز کے چچا زاد بھائی چودھری بشیر انتقال کر گئے۔ مرحوم کی نماز جنازہ ڈین پیراڈائز میں ادا کر دی گئی۔ شہباز کلیار، رانا نعیم دستگیر، میاں اشفاق رائے عابد سمیت سیاسی سماجی شخصیات کی شرکت۔ ہلال احمر اسپتال فیصل آباد میں انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا گیا۔ ایم این اے فیض الحق موقع، ایم پی شکیل شاہد سمیت دیگر نے شرکت کی۔ ماحول کا عالمی دن ٹوبا میں محکمہ ماحولیات کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ جنگلات کامران سمیت اساتذہ طلبہ کی شرکت۔ جھنگ کے اسکولز میں رونقیں بحال کر دی گئی۔ اسکول میں ایس او پیز پر عمل درآمد کرتے ہوئے عالمی یوم ماحولیات منایا گیا۔ پی ایچ اے فیصل آباد کی جانب سے شہریوں میں ہزاروں پودے تقسیم کیے گئے۔ فیض الحق موقع، فردوس رائے، شکیل شاہد، کمشنر ثاقب منان، ڈی جی عاصمہ اعجاز، چیئرمین ایف ڈی اے لطیف نذر اور سول سوسائٹی کی شرکت۔ شہری مہم پر خوش، ہریالی کے لیے پودے لگائے گئے۔ ماحول کی بہتری کا بھی عزم کا اظہار کیا گیا۔
کھیلوں کے حوالے سے حکومت کا بڑا فیصلہ، متعدد کھیلوں کی سرگرمیاں بحال کر دی گئی۔ کرکٹ، ہاکی، فٹ بال سمیت 29 کھیلوں کی اجازت ہوگی۔ مقابلہ جات کے لیے ڈی سی سے اجازت لینا ہوگی۔ نوٹیفیکیشن جاری۔